अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं नासिर मिनहास। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि हुकूमत और पीपल्स पार्टी का एक दूसरे की बेशतर बजट तजावीज़ से इत्तेफाक। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात में पीपल्स पार्टी ने हुकूमत को बजट मंजूरी के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया। ज़राए के मुताबिक मसाइल और मसाइल को देखते हुए दोनों जमातें एक दूसरे को स्पेस देंगी। बाद काबिल अमल नकात पर तकनीकी कमेटियां मुसावरत जारी रखेंगी। दौरान मुलाकात आज़ाद कश्मीर की सूरत पर भी तफसीली तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म को आज़ाद कश्मीर की ताज़ा सूरत पर ब्रीफिंग दी गई। ज़राए के मुताबिक क़याम अमन, कानून की बालादस्ती और अवामी मसाइल के हल को अव्वलीन तरजीह करार दिया गया। मुलाकात के दौरान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात में कामयाबी पर सदर आसिफ अली जरदारी को मुबारकबाद दी और मुस्कुराते हुए कहा, नौजवान बिलावल ने हमसे बेहतर इंतखाबी मुहिम चलाई है। जिस पर सदर जरदारी ने जवाब दिया, आखिर बेटा किसका है। बजट किस दिन पेश होना है, हुकूमत और ऐवान सदर की मुशावरत के बाद फैसला होगा। ज़राए के मुताबिक बजट एक मरतबा फिर ताख़ीर का शिकार है। नई तारीख का ऐलान जल्द होगा। इससे कबल 5 जून को बजट आना था, जो 10 जून तक मुअख्खर हुआ था। वफाकी बजट 2026-27 की तारीख एक बार फिर तब्दील होने का इम्कान है। ज़राए का कहना है, वफाकी बजट अब 12 जून को पेश किए जाने का इम्कान है। बजट पेश करने की तारीख में दूसरी मरतबा तब्दीली मुतवक्के है। आपको बताएं कि विफाकी बजट अब 12 जून को पेश किए जाने का इम्कान है। विफाकी बजट 2026-27 की तारीख एक बार फिर तब्दील होने का इम्कान है। ज़राए का कहना है कि विफाकी बजट अब 12 जून को पेश किए जाने का इम्कान है। बजट पेश करने की तारीख में दूसरी मरतबा तब्दीली मुतवक्के है। आपको बताएं कि पंजाब का बजट 16 जून को पेश किया जाएगा। अवाम को रिलीफ पर खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। पंजाब के सूबाई वज़ीर ख़ज़ाना मुस्तफ़ा शुजा रहमान का ऐलान। कहते हैं, पंजाब में पहली बार प्री बजट कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जा रहा है। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर पंजाब बजट में अवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ फराहम किया जाएगा। कॉन्फ्रेंस में मौसूल होने वाली सिफारिशात को बजट का हिस्सा बनाया जाएगा। पंजाब असम्बली में भी प्री बजट मुबाहिसों का आगाज़ कर दिया गया है। विफाकी बजट में ताख़ीर के बायस सूबाई बजट की तैयारी का अमल भी मुतासिर हुआ है। हुकूमती इत्तेहादी जमातों के दरमियान तरक्याती बजट पर इत्तेफाक राय हो गया। एहसन इकबाल की तरक्याती बजट से मुतल्लिक मुज़ाकरात की कामयाबी की तस्दीक का PSDP पर हुकूमत और इत्तेहादियों में मामला तय पा गए हैं। विफाक छोटे सूबों पर आइंदा बजट में ज़्यादा पैसा खर्च करेगा। सबसे ज़्यादा बलोचिस्तान, फिर सिंध और फिर KPK पर फंड्स खर्च होंगे। पंजाब के लिए विफाकी बजट में सबसे कम फंड्स रखे जाएंगे। बलोचिस्तान के तरक्याती मनसूबों के लिए 265 अरब रुपए खर्च होंगे। सिंध के तरक्याती मनसूबों पर 195 अरब रुपए खर्च किए जाएंगे। KPK के लिए 98 अरब, पंजाब को तरक्याती मनसूबों के लिए 72 अरब मुख्तस होंगे। 150 अरब कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लिए मुख्तस किए जाएंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान आफरीदी की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात। पेशावर में मुफ्ती महमूद मरकज़ में होने वाली मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर, सूबाई हकूक़ के हसूल के लिए मुश्तरका जद्दोजहद और आइंदा माली साल के विफाकी बजट पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का कहना था कि सूबे को NFC में ज़म इजला का हिस्सा नहीं मिल रहा। पंजाब ने खैबर पख्तूनख्वा के लिए गंदम की फराहमी बंद कर रखी है। विफाक की जानिब से गैस फराहमी में रुकावटें तशवीशनाक है। आपको बताएं कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान आफरीदी की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात हुई है और पेशावर में मुफ्ती महमूद मरकज़ में होने वाली मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर, सूबाई हकूक़ के हसूल के लिए मुश्तरका जद्दोजहद और आइंदा माली साल के विफाकी बजट पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का कहना था कि सूबे को NFC में ज़म इजला का हिस्सा नहीं मिल रहा। पंजाब ने खैबर पख्तूनख्वा के लिए गंदम की फराहमी बंद कर रखी है। विफाक की जानिब से गैस फराहमी में रुकावटें तशवीशनाक है। वज़ीर आज़म ने कौमी इक़्तिसादी कौंसिल का कल होने वाला इजलास मुलतवी कर दिया। काबीना डिवीजन ने इजलास मुलतवी करने से मुतल्लिक कौंसिल अरकान को आगाह कर दिया। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कौमी इक़्तिसादी कौंसिल का इजलास अब बुध 10 जून को होगा। कौमी इक़्तिसादी कौंसिल का इजलास वज़ीर आज़म हाउस में 10 जून को दिन 11:30 बजे होगा। ज़राए के मुताबिक कौमी इक़्तिसादी कौंसिल का इजलास चौथी बार मुलतवी किया गया है। इससे पहले 22 मई, 3 और 8 जून को होने वाले कौमी इक़्तिसादी कौंसिल के इजलास मुलतवी किए जा चुके हैं। आपको बताएं कि इसराइल के मुताबिक कौमी इक़्तिसादी कौंसिल का इजलास चौथी बार मुलतवी किया गया है। इससे पहले 22 मई,
3 اور 8 جون کو ہونے والے قومی اقتصادی کونسل کے اجلاس ملتوی کیے جا چکے ہیں۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا گلگت بلتستان میں مل کر حکومت بنانے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق جی بی میں پیپلز پارٹی کا نون لیگ سے اتحاد پی ڈی ایم طرز پر ہوگا۔ ذرائع کے مطابق گلگت بلتستان میں حکومت سازی کے لیے دونوں جماعتوں کے درمیان رابطے جاری۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان پاور شیئرنگ فارمولے پر اتفاق رائے ہو گیا ہے۔ جی بی میں وزیر اعلیٰ پیپلز پارٹی اور گورنر نون لیگ کا ہوگا۔ اتحادی حکومت میں وزارتوں کی تقسیم کا 60 اور 40% کا فارمولہ ہوگا۔ کابینہ میں پیپلز پارٹی کو اکثریت ہو، مسلم لیگ نون کو نمایاں نمائندگی ملے گی۔ حکومت سازی کے لیے خد و خال طے کرنے کے لیے اعلیٰ سطح مشاورت جاری ہے۔ آپ کو بتائیں کہ اتحادی حکومت میں وزارتوں کی تقسیم کا 60 اور 40% کا فارمولہ طے کیا گیا ہے۔ کابینہ میں پیپلز پارٹی کو اکثریت، مسلم لیگ نون کو نمایاں نمائندگی ملے گی۔ حکومت سازی کے لیے خد و خال طے کرنے کے لیے اعلیٰ سطح مشاورت جاری ہے۔ گلگت بلتستان الیکشن میں پیپلز پارٹی کا جادو چل گیا۔ پیپلز پارٹی نے 9 حلقوں میں میدان مار دیا۔ 7 آزاد امیدوار کامیاب رہے۔ نون لیگ کی 4 نشستوں میں سے 2 پر دوبارہ گنتی کا حکم دیا گیا ہے۔ ایک نشست مجلس وحدت المسلمین کے حصے میں آئی۔ جی بی ایک گلگت میں پیپلز پارٹی کے امیدوار امجد حسین 10,594 ووٹ لے کر جیت گئے۔ جی بی 2 گلگت میں نون لیگ کے امیدوار حافظ حفیظ الرحمان 13,433 ووٹ لے کر کامیاب رہے۔ جی بی 3 میں پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ آزاد امیدوار سید سہیل عباس 7,877 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے۔ جی بی 4 میں پیپلز پارٹی کے امیدوار محمد علی اختر 7,654 ووٹ لے کر کامیاب رہے۔ جی بی 5 میں پیپلز پارٹی کے امیدوار ذوالفقار علی مراد 2,705 ووٹ لے کر فاتح قرار پائے۔ جی بی 6 ہنزا میں پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ آزاد امیدوار نیک نام کریم 6,390 ووٹ لے کر جیت گئے۔ جی بی 7 میں پیپلز پارٹی کے امیدوار سید توقیر مہدی شاہ 4,320 ووٹ لے کر کامیاب رہے۔ جی بی 8 میں مجلس وحدت المسلمین کے امیدوار محمد قاسم 10,658 ووٹ لے کر فاتح رہے۔ جی بی 9 پیپلز پارٹی کے امیدوار فدا محمد نشاد 6,314 ووٹ لے کر جیت گئے۔ جی بی 10 میں پیپلز پارٹی کے امیدوار ناصر علی خان 6,582 ووٹ لے کر کامیاب رہے۔ جی بی 11 سے پیپلز پارٹی کے امیدوار اقبال حسین 5,944 ووٹ لے کر کامیاب رہے۔ جی بی میں 12 پیپلز پارٹی امیدوار عمران ندیم 12,944 ووٹ لے کر جیت گئے۔ جی بی اے 15 دیامر سے آزاد امیدوار محمد دل پذیر 5,145 ووٹ لے کر فاتح رہے۔ جی بی 16 سے آزاد امیدوار سید امام مالک 6,320 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے۔ جی بی 18 دیامر میں نون لیگ کے کفایت الرحمان 5,521 ووٹ لے کر فاتح رہے۔ جی بی 19 میں پیپلز پارٹی کے امیدوار سید جلال علی شاہ 9,303 ووٹ لے کر جیت گئے۔ جی بی 20 غیزہ سے نون لیگ کے عبدالجہان 6,917 ووٹ لے کر کامیاب رہے۔ جی بی 21 غیزر میں آزاد امیدوار امان علی 9,938 ووٹ لے کر کامیاب رہے۔ جی بی 22 نون لیگ کے امیدوار ابراہیم سنائی 10,136 ووٹ لے کر کامیاب رہے۔ جی بی 23 گھانچے آزاد امیدوار انور علی 12,117 ووٹ لے کر کامیاب رہے۔ جی بی 24 گھانچے آزاد امیدوار اسد شفیق 7,164 ووٹ لے کر کامیاب قرار پائے۔ دیامر کے حلقہ 15 اور 16 کے 5 پولنگ سٹیشنوں پر ری پولنگ کا حکم دیا گیا ہے۔ 15 جون کو دوبارہ ووٹنگ ہوگی۔ چیف الیکشن کمشنر گلگت بلتستان نے دیامر کے حلقہ جی بی اے 16، دیامر 2 کے 4 اور حلقہ جی بی اے 15 دیامر 1 کے پولنگ سٹیشن پر ری پولنگ کی منظوری دے دی ہے۔ الیکشن کمیشن کے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق 15 جون کو مرد اور خواتین پولنگ سٹیشنوں پر دوبارہ ووٹنگ ہوگی۔ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے شفاف انتخابی عمل یقینی بنانے کے لیے ری پولنگ کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ حتمی نتائج ری پولنگ مکمل ہونے کے بعد مرتب کیے جائیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ 15 جون کو دوبارہ ووٹنگ ہوگی۔ 15 جون کو مرد اور خواتین پولنگ سٹیشنوں پر دوبارہ ووٹنگ دینے کے لیے جائیں گے۔ چیف الیکشن کمشنر گلگت بلتستان نے دیامر کے حلقہ جی بی اے 16، دیامر 2 کے 4 اور حلقہ جی بی اے
15 दियामर 1 के पोलिंग स्टेशन पर री पोलिंग की मंजूरी दे दी है। इलेक्शन कमीशन के जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक 15 जून को मर्द और खवातीन पोलिंग स्टेशनों पर दोबारा वोटिंग होगी। इलेक्शन कमीशन का कहना है शफाफ इंतखाबी अमल यकीनी बनाने के लिए रीपोलिंग का फैसला किया गया है, जबकि हतमी नताइज रीपोलिंग मुकम्मल होने के बाद मुरतब किए जाएंगे। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि GB 18 दियामर के 9 पोलिंग स्टेशन पर दोबारा गिनती का हुक्म। इलेक्शन कमीशन ने तांगीर के मुतासिर नताइज पर री काउंटिंग की दरख्वास्त मंजूर कर दी है। साबिक वज़ीर आला गुलबर खान ने दोबारा गिनती की री काउंटिंग दी। गुलबर खान की दरख्वास्त पर 9 पोलिंग स्टेशनों के बैलेट पेपर्स दोबारा खोलने का फैसला दिया गया है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की हिदायत पर वोटों की री चेकिंग और री काउंटिंग होगी। तमाम उम्मीदवारों पर और पोलिंग एजेंट्स की मौजूदगी में दोबारा गिनती होगी। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसके मुताबिक 9 पोलिंग स्टेशनों के वोट दोबारा जांचे जाएंगे। तहरीक इंसाफ का गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात में धांधली का इल्जाम, व्हाइट पेपर जारी करने का ऐलान। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहर का कहना है इंतखाबात में धांधली के खिलाफ एहतजाज और हलफ के दिन गिलगित बल्तिस्तान में योम सियाह मनाएंगे। वोट डालना अपने मनपसंद लोगों को पार्लियामान तक पहुंचाना आवाम का हक है। हेरा फेरी करना और लोगों को अपना हक इस्तेमाल करने से रोकना जमहूरियत के खिलाफ साजिश है। इंतखाबात में प्री पोल धांधली की गई। खास मंसूबे के तहत PTI को इस पूरे अमल से बाहर निकाला गया। इस वक्त 70% पाकिस्तानी PTI के साथ हैं। हम इसे जारी और धांधली ज़दा इंतखाबात करार देते हैं। इंतखाबात में प्री पोल धांधली की गई। बैरिस्टर गोहर का व्हाइट पेपर जारी करने का ऐलान। उन्होंने कहा कि खास मंसूबे के तहत PTI को इस पूरे अमल से बाहर निकाला गया। इस वक्त 70% पाकिस्तानी PTI के साथ हैं। हम इसे जारी और धांधली ज़दा इंतखाबात करार देते हैं। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी की मुख्तलिफ शहरों में टैक्स नाहिंदहान के खिलाफ बड़ी कार्रवाइयाँ। टैक्स की अदम अदायगी और रिकॉर्ड में खुर्द बुर्द करने पर 9 मुकामात पर सरे बोहर मुतअद्दिद को वार्निंग नोटिस जारी कर दिए गए। तर्जुमान के मुताबिक लाहौर में मारूफ फूड चेन के 3 आउटलेट्स को रिकॉर्ड में खुर्द बुर्द पर सील कर दिया गया है। रावलपिंडी में टैक्स की अदम अदायगी पर 2 बिल्डर्स के दफातर सरे बमोहर कर दिए गए। फैसलाबाद में 4 हाउसिंग सोसाइटीज़ के दफातर को टैक्स अदायगी ना करने पर नोटिस दिए गए, दफातर सील कर दिए। तर्जमान के मुताबिक टैक्स गोशवारों में जालसाजी और बर वक्त जमा ना करवाने वालों को भारी जुर्माने भी आयद किए गए। चेयरमैन PRA मौज़म इकबाल सपरा के मुताबिक पॉइंट ऑफ सील सिस्टम के तहत बिल जारी ना करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयाँ की जाएंगी। मुसलसल टैक्स अदायगी ना करने वालों के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल किया जा रहा है। इमाम अहमद रज़ा यूनिवर्सिटी में कुरानी जमालियात पर साइंसी और तहकीकी सेमिनार। सैलानी वेलफेयर के तहत ख्वाजा महमूद्दीन सैलानी सेंटर फॉर सोशियो साइंटिफिक एंड सूफिक रिसर्च के क़याम का ऐलान। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा और हज़रत गौसे पाक सल्लल्लाहु रहमतुल्लाह अलैहि से मंसूब मुक़द्दस तबरुकात की खुसूसी नुमाइश की गई। कराची से देखते हैं नबील मिर्ज़ात की इस रिपोर्ट में। सैलानी वेलफेयर इंटरनेशनल ट्रस्ट के ज़ेरे एहतमाम सेमिनार में चेयरमैन सैलानी वेलफेयर और चांसलर इमाम अहमद रज़ा यूनिवर्सिटी मौलाना बशीर अहमद फारूकी ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। साबिक चेयरमैन शोबा केमिस्ट्री विफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी प्रोफेसर सैयद असगर अली मेहमान एहसासी थे। मौलाना बशीर अहमद फारूकी ने दी हुक्मा नेक्सिस हजरत ख्वाजा महकमुद्दीन सैलानी सेंटर फॉर सोशो साइंटिफिक एंड सूफिक रिसर्च के क़याम का बाज़ाब्ता ऐलान किया। यहाँ काविश ये है कि इस यूनिवर्सिटी को हम बेहतर अंदाज में पेश कर सकें, लोगों की भलाई के लिए, कंप्यूटर की तालीम बच्चों के लिए, और पाकिस्तान को माशी तौर पे इस हद तक आगे ले जाना है कि हमारे ऊपर जो कर्जे हैं उनकी अदायगी हो जाए, हम किसी के मोहताज ना रहें। मौलाना बशीर अहमद फारूकी ने बताया कि मरकज़ के 2 बुनियादी शोबे कुरानी और साइंसी तहकीक और तसूफ और रूहानी अलूम होंगे। दुनिया में अल्लाह ताला ने जो कुछ पैदा किया है उसके अहकामात की रोशनी में ही लोग देखते भालते भी हैं, उनको इस्तेमाल भी करते हैं, उनसे फ़ायदा भी उठाते, लेकिन एक अच्छे तरीक़े से। पाकीज़गी इन सब का बुनियादी उनसर है। अहकामात खुदाबंदी थे, उनकी रोशनी में एस्थेटिक्स को या जमालियात को बहुत बेहतर बनाया। तकरीब के दौरान डायरेक्टर दी हुक्मा नेक्सिस और नामज़द वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद राशिद कमाल अंसारी ने इस्लाम में जमालियत के मौजू पर तहकीकी प्रेजेंटेशन पेश की। आज की जो तकरीब थी ये इसमें एक सेमिनार था जो कुरानिक एस्थेटिक्स यानी कुरानी जमालियात के ऊपर, इसके ऊपर
اوپر 2-3 پریزنٹیشنز مختلف اسکالرز نے پیش کی، اور اس کے علاوہ تبرکات کی نمائش تھی جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اور کعبہ شریف کے حوالے سے اور حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے مختلف طرح کے تبرکات رکھے گئے ہیں۔ پروفیسر ڈاکٹر محمد راشد کمال انصاری قرآن کریم کے جمالیات دراصل حسن، معنی اور پیغام کا وہ حسین امتزاج ہے جو انسان کی فکری اور روحانی تربیت کا ذریعہ بنتا ہے۔ تقریب کے اختتام پر مقررین نے علم، تحقیق، روحانی اقدار کے فروغ کے لیے ایسے علمی اور تحقیقی پروگرامز کے تسلسل کی ضرورت پر زور دیا۔ کیمرہ مین عقیل احمد کے ساتھ نبیل میرجات، ABN نیوز، کراچی۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف کا مشرق وسطی میں بڑھتی کشیدگی پر تشویش کا اظہار۔ وزیر اعظم نے فریقین سے تحمل اور بردباری کا مظاہرہ کرنے پر زور دیا۔ ایکس پیغام میں وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا، مشرق وسطی میں حالیہ تشدد اس بات کی واضح یاد دہانی ہے کہ کمزور جنگ بندی کتنے سنگین نتائج کا باعث بن سکتی ہے۔ پاکستان اپنے برادر اور شراکت دار ممالک کے ساتھ مل کر تنازع کے پرامن اور سفارتی حل کے لیے سنجیدہ کوششیں کر رہا ہے۔ حتمی مقصد کے حصول کا وقت قریب ہے، تمام فریق امن کو ایک اور موقع دیں۔ شہباز شریف نے کہا کہ تشدد اور تباہی کے بجائے امن اور سفارتکاری کا راستہ اختیار کیا جائے، یہی راستہ کامیابی کی روشن امید رکھتا ہے۔ پاکستان تنازع کے پرامن حل کے لیے سنجیدہ کوششیں کر رہا ہے، حتمی مقصد کے حصول کا وقت قریب ہے، تمام فریق امن کو ایک اور موقع دیں۔ شہباز شریف نے کہا کہ تشدد اور تباہی کے بجائے امن اور سفارتکاری کا راستہ اختیار کیا جائے، یہی راستہ کامیابی کی روشن امید رکھتا ہے۔ ایران کے فوجی کمانڈ سینٹر خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز نے اسرائیل کے خلاف جاری فوجی کارروائیوں کے خاتمے کا اعلان کر دیا۔ ایرانی حکام کا کہنا ہے حالیہ آپریشن اپنے مقاصد حاصل کرنے کے بعد روک دیا گیا ہے، تاہم کسی بھی نئی کارروائی کی صورت میں مناسب جواب دینے کا حق محفوظ رکھا جائے گا۔ دوسری جانب اسرائیلی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق اسرائیل اور امریکہ نے ایران کو پیغام دیا ہے کہ اگر ایران کی جانب سے مزید حملے نہیں کیے جاتے تو ان کی طرف سے بھی مزید کارروائی نہیں کی جائے گی، تاہم اس حوالے سے متعلقہ حکومتوں کی جانب سے فوری طور پر باضابطہ اعلان سامنے نہیں آیا۔ اسرائیل اور ایران فوری جنگ بندی کے خواہاں ہیں، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا دعویٰ۔ ٹروتھ سوشل پر پیغام میں کہا، دونوں ملک فوری جنگ بندی چاہتے ہیں، حتمی امن معاہدے پر مذاکرات جاری ہیں، لیکن کسی قسم کی نادانی یا حماقت مذاکراتی عمل میں رکاوٹ بن سکتی ہے۔ امریکی صدر کا حتمی معاہدہ طے پانے تک ایران کے خلاف ناکہ بندی برقرار رکھنے کا اعلان۔ کہا، معاملات تیزی سے آگے بڑھنے چاہیے۔ آپ کو بتائیں کہ امریکی صدر کا حتمی معاہدہ طے پانے تک ایران کے خلاف ناکہ بندی برقرار رکھنے کا اعلان۔ کہا، معاملات تیزی سے آگے بڑھنے چاہیے، لیکن کسی قسم کی نادانی یا حماقت مذاکراتی عمل میں رکاوٹ بن سکتی ہے۔ ایران جنگ اور مذاکرات دونوں کے لیے تیار ہیں، اولین ترجیح قومی سلامتی اور عوام کا امن ہے۔ ایرانی قوم کے حقوق کا بھرپور دفاع کریں گے، کسی بھی دھمکی کے سامنے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان کا دو ٹوک پیغام۔ کہا، سفارتکاری اور دفاع قومی طاقت کے دو اہم ستون ہیں، ایران نے نہ ہی مذاکرات سے پیچھے ہٹنا ہے اور نہ ہی میدان چھوڑنا ہے۔ اتحاد، دانشمندی اور قومی یکجہتی کے ساتھ ایران اس آزمائش سے بھی سرخرو ہو کر نکلے گا۔ آپ کو بتائیں کہ ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان کا دو ٹوک پیغام۔ کہا، سفارتکاری اور دفاع قومی طاقت کے دو اہم ستون ہیں، ایران نے نہ ہی مذاکرات سے پیچھے ہٹنا ہے اور نہ ہی میدان کو چھوڑنا ہے۔ اتحاد، دانشمندی اور قومی یکجہتی کے ساتھ ایران اس آزمائش سے بھی سرخرو ہو کر نکلے گا۔ امریکی صدر کی اسرائیلی وزیر اعظم کا ساتھ چھوڑ دینے کی دھمکی، کہتے ہیں نیتن یاہو کو خبردار کیا تھا، ایران کے ساتھ جنگ کا دائرہ پھیلایا گیا تو اسرائیل تنہا رہ سکتا ہے۔ اسرائیلی میڈیا سے انٹرویو میں ٹرمپ نے کہا کہ ایرانی حملے کے بعد انہوں نے نیتن یاہو سے فون پر بات کرتے ہوئے درخواست کی تھی کہ اسرائیل ایران کے بیلسٹک میزائل حملوں کا جواب نہ دے، تاہم مشاورت کے بعد نیتن یاہو نے امریکی وزیر خارجہ کو آگاہ کیا کہ انہوں نے ایران پر حملہ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ایرانی حکام نے واشنگٹن سے رابطہ کیا اور کہا کہ وہ اسرائیل پر مزید حملے نہیں کریں گے۔ انہوں نے یہ بھی درخواست کی کہ اسرائیل بھی اپنی کارروائیاں بند کر دے۔ اس کے بعد ٹرمپ نے دوبارہ نیتن یاہو سے رابطہ کیا اور انہیں مزید حملے روکنے پر آمادہ کیا۔ امریکی صدر نے کہا، ایران کے ساتھ معاہدہ اب بھی ممکن ہے، تہران معاہدے پر دستخط کرنا چاہتا ہوں اور ایسا معاہدہ سب کے لیے فائدہ مند ہوگا۔
خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر کالیباف کہتے ہیں جنگ بندی کے اس فارمولے کو ناکام بنا دیا جس میں کاغذ پر جنگ بندی اور میدان میں اس کی مسلسل خلاف ورزیاں جاری رہیں۔ ایکس پیغام میں کہا جب تک اعتماد سازی کے لیے حقیقی سیاسی عزم موجود نہیں ہوگا ایران کا جواب بھی اسی نوعیت کا رہے گا۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر کالیباف کہتے ہیں جنگ بندی کے اس فارمولے کو ناکام بنا دیا ہے جس میں کاغذ پر جنگ بندی اور میدان میں اس کی مسلسل خلاف ورزیاں جاری رہیں۔ ایکس پیغام میں کہا جب تک اعتماد سازی کے لیے حقیقی سیاسی عزم موجود نہیں ہوگا ایران کا جواب بھی اسی نوعیت کا رہے گا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی سینئر سیاسی رہنما چودھری نثار علی خان کی رہائش کا آمد۔ چودھری نثار علی خان کے خوشدامن کے انتقال پر ان سے اظہار افسوس کیا۔ وزیر اعظم نے مرحومہ کے لیے دعائے مغفرت اور اہل خانہ کے لیے صبر و استقامت کی دعا کی۔ وزیر اعظم نے چودھری نثار علی خان کی عیادت بھی کی۔ ملاقات میں اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق، وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ اور وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطاء اللہ تارڑ بھی موجود تھے۔ آپ کو بتائیں کہ چودھری نثار علی خان کے گھر وزیر اعظم شہباز شریف کی آمد۔ چودھری نثار علی خان کے خوشدامن کے انتقال پر ان سے اظہار افسوس کیا۔ وزیر اعظم نے مرحومہ کے لیے دعائے مغفرت اور اہل خانہ کے لیے صبر و استقامت کی دعا کی۔ وزیر اعظم نے چودھری نثار علی خان کی عیادت بھی کی۔ ملاقات میں اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق، وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ بھی موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان آفریدی سے وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال اور وفاقی مذاکراتی ٹیم کی ملاقات۔ این ای سی اجلاس بانی پی ٹی آئی سے ملاقات اور صوبائی حقوق پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا اگر صوبے کے 713 ماہ جیسا رویہ برقرار رہا تو این ای سی اجلاس میں شرکت مشکل ہو جائے گی۔ انہوں نے موقف اختیار کیا کہ بجٹ اور قومی اہمیت کے فیصلوں سے قبل بانی پی ٹی آئی سے مشاورت اور ان کی منظوری ضروری ہے۔ وفاقی مذاکراتی ٹیم نے صوبے کے تحفظات اور مطالبات وزیر اعظم سمیت متعلقہ فورمز پر اٹھانے اور ان کے حل کے لیے سنجیدہ اقدامات کی یقین دہانی کرائی ہے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد کے ریاستی اداروں پر الزامات لگانے کے کیس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان آفریدی کو گرفتار کر کے 18 جون کو پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے عدم حاضری پر سہیل خان آفریدی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری برقرار رکھے۔ سول جج عباس شاہ نے سہیل آفریدی کے خلاف کیس کی سماعت کی۔ سہیل آفریدی کے خلاف پیکا ایکٹ کے تحت NCCIA نے مقدمہ درج کر رکھا ہے۔ عدالت نے کیس کی سماعت 18 جون تک ملتوی کر دی ہے۔ آپ بتائیں کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان آفریدی کے خلاف ریاستی اداروں پر الزامات لگانے کا کیس سیول جج عباس شاہ نے سہیل آفریدی کے خلاف کیس کی سماعت کی۔ سہیل آفریدی کے خلاف پیکا ایکٹ کے تحت NCCIA نے مقدمہ درج کر رکھا ہے۔ عدالت نے کیس کی سماعت 18 جون تک ملتوی کر دی ہے۔ صوبائی وزیر مینا خان آفریدی کی پشاور ہائی کورٹ میں پیشی۔ چیف جسٹس SM عتیق شاہ نے ان کے بیرون ملک سفر سے متعلق استفسار کیا۔ مینا خان آفریدی نے بتایا کہ انہیں ایئرپورٹ پر روک کر آگاہ کیا گیا۔ ان کا نام مختلف فہرستوں میں شامل اور پاسپورٹ بلاک ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ اگر نام کسی اور فہرست میں شامل کیا گیا ہے تو اس کے خلاف الگ درخواست دائر کی جائے۔ عدالت معاملے کو سنے گی۔ سماعت کے دوران چیف جسٹس نے نوجوانوں کے لیے IT اور AI کے شعبے میں مزید اقدامات کی ضرورت پر زور دیا۔ مینا خان آفریدی نے بتایا کہ حکومت نے بجٹ میں ان شعبوں کے لیے خصوصی فنڈ مختص کیے ہیں۔ عدالت نے متعلقہ درخواست جمع کرانے کی ہدایت کرتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی۔ کوئٹہ وحدت کالونی گھر میں مبینہ طور پر ایک شخص نے بیوی بچوں کو قتل کر کے خود کو گولی مار دی۔ گولی لگنے سے 3 بیٹیاں، 1 بیٹا اور بیوی جاں بحق ہوئے۔ آصف خان شدید زخمی حالت میں اسپتال میں زیر علاج ہے۔ معاملہ بچوں سمیت خودکشی کا ہے یا کچھ اور تفتیش کر رہے ہیں۔ واقعے کے پس پردہ خوفناک حقائق سامنے آ گئے۔ بچوں اور بیوی کو قتل کرنے والے آصف خان کی ویڈیو میں اہم انکشاف ہوا ہے۔ آصف نے مسائل کے حل کے لیے ویڈیو متعدد افراد کے ساتھ شیئر کی۔ آصف خان کے ویڈیو بیان کے مطابق آفتاب نامی شخص مختلف بہانوں سے تنگ کر رہا تھا۔ مسئلہ حل نہ ہونے پر آصف نے اپنے 3 بیٹیوں، 1 بیٹے اور بیوی کو قتل کر دیا اور خودکشی کی کوشش کی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے افسوسناک واقعے کا نوٹس لیا۔ وزیر اعلیٰ کے معاون شاہدرین کے مطابق وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر جامع اور شفاف تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ آصف خان کے بیان کی روشنی میں 2 مشتبہ اہلکاروں کو حراست میں لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے رپورٹ طلب کر لی ہے۔ ذمہ داران کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔
उधर तहसील अलाई की वादी चोड़ में 2 ग्रुप्स के दरमियान फायरिंग का वाकया, 3 अफराद कत्ल। पुलिस के मुताबिक वाकया दुकान पर पेश आया, जहां मामूली तनाज़ात शिद्दत अख्तियार कर गया और फायरिंग के नतीजे में 3 अफराद जान की बाजी हार गए। लाशें पोस्टमार्टम के बाद मुर्सा के हवाले कर दी गई। पुलिस ने वाकये की तहकीकात शुरू कर दी हैं। कलअदम ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के मरकजी रहनुमाओं की ऑडियो लीक हो गई। लीक ऑडियो कॉल में रावला कोट में दहशतगर्द हमले और लाशें गिराने की पेशगी मनसूबाबंदी का इंकशाफ किया गया। शौकत मीर और ख्वाजा मेहरान के दरमियान मंजर-ए-आम पर आने वाली ऑडियो कॉल में शौकत नवाज मीर ने कहा कि जब तक रावला कोट में बड़े पैमाने पर तशद्दुद हमले और लड़ाई नहीं होती, हम मुजफ्फराबाद और मीरपुर में कुछ नहीं कर पाएंगे। मंसूबे पर अमल दरामद के लिए रावला कोट में सिक्योरिटी फोर्सेज की तादाद का जायजा लेकर फैसला किया जाए। ख्वाजा मेहरान ने कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेज रावला कोट में अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए मौजूद है। शौकत नवाज मीर ने कहा कि मैं फिर ये बात दोहरा रहा हूँ कि जब तक रावला कोट में पुरतशद्दुद हमले और लड़ाई नहीं होगी, हम कुछ नहीं कर पाएंगे। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी कहते हैं कि कलअदम एक्शन कमेटी के हवाले से मुतअद्दिद शवाहिद पहले से भी मौजूद हैं, ताहम ये मुबैना फ़ोन कॉल का मामला इंतहाई संगीन नौइयत का है। इसके मुकम्मल जामे और गैर जानिबदाराना तहकीकात की ज़रूरत है, जो मुतल्लिका इदारों की जानिब से हंगामी बुनियादों पर फौरी तौर पर अमल में लाई जाएगी। वज़ीर मुमलिकत बराए कानून इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक ने कहा है कि कलअदम GAAC के रहनुमा की मुबैना ऑडियो लीक ने कई हक़ाइक़ से पर्दा उठा दिया है। अगर इसकी तस्दीक हो जाती है तो ये न सिर्फ तंजीम के खिलाफ कार्रवाइयों का मजबूत जवाब बनेगी, बल्कि इसके असद अज़ाइम और मुबैना सरगर्मियों को भी बेनकाब कर देगी। रावला कोट आज़ाद कश्मीर में कलअदम एक्शन कमेटी के पुरतशद्दुद हमलों में शहीद एहलकारों की नमाज़ जनाजा अदा कर दी गई। चीफ सेक्रेटरी IG आज़ाद कश्मीर, आला सिविल और अस्करी हुकाम, समाजी और सियासी रहनुमाओं और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। IG लियाकत अली ने कहा सिक्योरिटी फोर्सेज अमन व अमान को यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ABN न्यूज़, कौम की सोच।